नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तान ने भारत को क्या बड़ा और हैरानकुन सरप्राइज़ दिया है। भारतीय फ़ज़ाइया ने पाकिस्तानी तैयारों को गिराने के लिए जब गो हॉट की कमांड दी तो उसके बाद क्या दो अजीब वाक़यात हुए। भारत का अर्ली वार्निंग सिस्टम कैसे मफलूज हुआ और इस पूरी सूरत हाल के हवाले से आपको कुछ ऐसे मनाजिर भी दिखाएंगे जो इससे पहले मंजर आम पर नहीं आए। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी पाकिस्तान ने भारत को क्या बड़ा और हैरानकुन सरप्राइज दिया है और भारत का अर्ली वार्निंग सिस्टम कैसे मुकम्मल तौर पर मफलूज हुआ। आपको इस इशू के मुतल्लिक 3 वाक़यात और उनसे जुड़े हैरानकुन हक़ाइक़ बताते हैं ताकि आप इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि लद्दाख में हिमालय के पहाड़ी सिलसिलों की बुलंदी 26,247 फुट है और किसी भी जंगी तैयारे को इन पहाड़ी सिलसिलों से बहुत बुलंदी पर परवाज करना पड़ती है। भारत ने फ्रांस से जो जदीद राफेल तैयारे खरीदे थे वो 52,493 फुट की बुलंदी पर परवाज कर सकते हैं। राफेल को 4th जनरेशन का तैयारा कहा जाता है, ताहम भारतीय दिफाई माहिरीन इसे 4.5 जनरेशन का तैयारा करार देते हैं। राफेल की कॉम्बैट रेंज 1850 किलोमीटर तक है। दूसरी जानिब चीन का जदीद तरीन जंगी जहाज J-20 है। ये तैयारा 65,616 फुट की बुलंदी पर परवाज कर सकता है, यानी चीनी J-20 तैयारा भारतीय राफेल के मुकाबले में 13,000 फुट ज़्यादा बुलंदी पर परवाज करने की सलाहियत रखता है। चीन के पास J-20 जंगी तैयारों की तादाद 50 है। J-20 की कॉम्बैट रेंज 2000 किलोमीटर है, यानी J-20 की जो रेंज है वो राफेल से 150 किलोमीटर ज़्यादा है। इसके अलावा J-20 तवील फासले तक एयर टू एयर मिसाइल यानी तवील फासले तक हवा से मिसाइल फायर कर सकता है और ये खुद से 200 किलोमीटर दूर किसी तैयारे को भी अपने मिसाइलों से निशाना बना सकता है। इसके मिसाइलों की रेंज भी राफेल से ज़्यादा है। चीनी J-20 तैयारे जदीद स्टेल्थ टेक्नोलॉजी से लैस हैं, यानी जब ये किसी ख़ास मिशन पर परवाज करते हैं तो किसी भी राडार के ज़रिए इनकी परवाज का पता चलाना इंतहाई मुश्किल है और बाज़ रिपोर्ट्स के मुताबिक तो ऐसा करना नामुमकिन है। दूसरी जानिब राफेल तैयारों में स्टेल्थ टेक्नोलॉजी नहीं है। चीन J-20 को 5th जनरेशन का तैयारा करार देता है। यहाँ इंतहाई अहम बात यह है कि राफेल तैयारे अब तक सिर्फ अफगानिस्तान, लिबिया, इराक और शाम में इस्तेमाल हुए हैं और यहाँ इन्हें किसी किस्म की ख़ास मज़ाहमत का सामना नहीं था। इसका मतलब यह है कि राफेल तैयारों को किसी फ़ज़ाई जंग या फ़ज़ाई मार्के का सामना नहीं करना पड़ा। इसीलिए आलमी माहिरीन का कहना है कि राफेल की जंगी सलाहियतों के बारे में भारत के जो बड़े बड़े दावे हैं उनमें कोई ज़्यादा वज़न नहीं। और अब बात करते हैं कि पाकिस्तान ने भारत को क्या सरप्राइज़ दिया है और भारत का अर्ली वार्निंग सिस्टम कैसे मफलूज हुआ। साथ ही आपको JF-17 तैयारों के मुतल्लिक कुछ दिलचस्प मालूमात मुख्तसरन बता देते हैं। तो मामला यह है
کہ پاکستان ایروناٹیکل کمپلیکس میں JF-17 اور دیگر طیارے بنانے کی 4 جدید ورکشاپس ہیں۔ ان ورکشاپس میں JF-17 بلاک 3 یعنی 4th جنریشن کے جدید ترین طیارے بنانے کا کام بھی شروع کر دیا گیا ہے۔ اس طیارے کی ورٹیکل ٹیل میں فیول سٹور کرنے کی خاص صلاحیت بھی ہے جو دنیا میں بہت ہی کم نوعیت کے طیاروں میں موجود ہے۔ JF-17 بلاک 3 ملٹی رول ڈوئل سیٹ طیارہ ہے۔ اس طیارے میں ایئر ٹو ایئر یعنی فضا سے فضا میں، ایئر ٹو سرفیس یعنی فضا سے زمین پر، اور اینٹی شپ یعنی بحری جہازوں کو نشانہ بنانے کی صلاحیت کو جدید تر بنایا گیا ہے۔ پاکستان ایروناٹیکل کمپلیکس میں 110 سے زائد JF-17 طیارے تیار کیے جا چکے ہیں۔ پاکستان کو نائجیریا سمیت کچھ دیگر ممالک سے ان طیاروں کی خریداری کے لیے آرڈرز بھی ملے ہیں۔ JF-17 بلاک 3 کے لیے ڈوئل سیٹ جدید سیمولیٹرز بھی بنائے گئے ہیں جو زمین سے ان طیاروں کو رہنمائی فراہم کرتے ہیں۔ بھارت کی جانب سے رافائل طیارے حاصل کرنے کے بعد پاکستان نے JF-17 بلاک 3 کے پروجیکٹ پر تیزی سے کام شروع کیا تھا۔ JF-17 بلاک 3 کو 4++ جنریشن کا طیارہ قرار دیا جاتا ہے۔ کم لاگت مگر زیادہ ایفیشنسی کی وجہ سے دفاعی ماہرین اسے رافائل کے ہم پلہ، جبکہ کچھ ماہرین اسے رافائل سے زیادہ کاسٹ افیکٹو طیارہ قرار دیتے ہیں۔ JF-17 بلاک 2 کے ڈوئل سیٹ یعنی 2 سیٹوں والے 14 جدید طیارے پاک فضائیہ کے جو بیڑا ہے اس میں باضابطہ طور پر کل شامل ہو گئے ہیں، جبکہ بلاک 3 کے طیارے 2022 میں پاک فضائیہ کے بیڑے میں باضابطہ طور پر شامل ہو جائیں گے۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ جب 17 بھارتی طیاروں کو JF-17 اور دیگر پاکستانی طیاروں پر میزائل برسانے کے لیے گو ہاٹ کی کمانڈ دی گئی تو کیا ہوا تھا اور بھارت کو کیا سرپرائز ملا؟ تو معاملہ یہ ہے کہ غیر ملکی تھنک ٹینک اور بھارتی اخبار دا پرنٹ کے مطابق 27 فروری 2019 کو پاک فضائیہ کے 25 جنگی طیاروں نے LOC کی جانب تیزی سے پرواز کی۔ جب پاکستانی طیارے LOC کی جانب بڑھ رہے تھے تو بھارتی فضائیہ کے 19 طیارے اس وقت بھارت کی فضائی حدود کی نگرانی کر رہے تھے۔ اسی دوران پیر پنجال کی رینج سے بھارتی فضائیہ کے مزید 8 MiG طیاروں نے بھی تیزی سے اڑان بھری۔ اب پاکستانی طیاروں کو اپنے اہداف تک پہنچنے کے لیے بھارتی ایویکس سسٹم یعنی ارلی وارننگ سسٹم سے بچنا تھا اور یہ ایک بہت پیچیدہ مشن تھا۔ اس رپورٹ کے مطابق جب پاکستانی طیارے اپنے اہداف کو لاک کر کے نشانہ بنا چکے تو بھارتی طیاروں کو پاکستانی طیاروں پر میزائل برسانے کے لیے گو ہاٹ کی کمانڈ دی گئی۔ اس دوران پاکستانی اور بھارتی طیارے آمنے سامنے آ گئے اور دونوں طرف سے میزائل داغنے کی کمانڈز بھی سیٹ کر دی گئیں۔ مغربی تھنک ٹینک کے مطابق اس فضائی مارکے میں پاک فضائیہ کے پائلٹس نے بھارتی پائلٹ سے کہیں زیادہ مہارت دکھائی اور اگر ذرا سی بھی غلطی ہو جاتی تو اس فضائی مارکے میں پاکستان کے طیارے بھی گر سکتے تھے۔ اس رپورٹ کا اہم ترین نقطہ یہ تھا کہ اس فضائی آپریشن میں پاکستانی طیاروں نے بہت ہی کیلکولیٹڈ وے میں بھارتی ایویکس سسٹم یعنی ارلی وارننگ سسٹم کو مفلوج کر کے رکھ دیا۔ پاکستانی طیاروں نے اس سسٹم کے چینج اوور کے وقت جو انتہائی محدود وقت ہوتا ہے عین اس وقت اپنے اہداف کو نشانہ بنایا۔
مغربی دفاعی ماہرین کے مطابق یہ ایک حیران کن حد تک خطرناک مگر انتہائی کامیاب آپریشن تھا۔ بھارت کے لیے ایک سرپرائز تو یہ تھا، اور اب ایک بہت بڑا سرپرائز یہ ہے کہ جن رافائل طیاروں کی بنیاد پر شکست خوردہ بھارتی فضائیہ نے پاکستان کو دھمکیاں دینا شروع کی تھیں، پاکستان نے انہی رافائل طیاروں کے ہم پلہ جنگی طیاروں کی تیاری مکمل طور پر اپنے ملک میں شروع کر دی ہے، اور JF-17 بلاک 3 کے طیارے صرف 1.5 سال میں پاک فضائیہ کے بیڑے میں شامل بھی ہو جائیں گے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔